ابھی پہلی محبت کے بہت سے قرض باقی ہیں، ابھی پہلی مسافت کی تھکن سے چور ہیں پاؤں، ابھی پہلی رفاقت کا ہر اک گاؤ سلامت ہے، ابھی مقتول خوابوں کو بھی دفنایا نہیں ہم نے، ابھی مقتول خوابوں کو بھی دفنایا نہیں ہم نے، ابھی آنکھیں ہیں عدت میں، ابھی یہ سوگ کے دن ہے، ابھی اس غم کی کیفیت سے باہر کس طرح آئیں، ابھی اس غم کو بھرنے دو، ابھی کچھ دن گزرنے دو، ابھی کچھ دن گزرنے دو، یہ غم کے نلگو دریا اتر جائیں تو سوچیں گے، ابھی یہ زخم تازہ ہیں یہ بھر جائیں تو سوچیں گے، دوبارہ کب اجڑنا ہے، دوبارہ کب اجڑنا ہے۔